Hello, welcome back to another wonderful and beautiful day. Thank you very much for joining us back to our YouTube channel. आज मैं अगेन लक्ष्मी चौक के ऊपर पहुंचा हूं और मैं आपको थोड़ी सी वाइब दिखाता हूं एट 11 AM। आपको पता लग गया होगा शायद इसको एक बार देखने से। मेरे सामने बिल्कुल है तबाक, उस बिल्डिंग के ऊपर 1937 की बिल्डिंग है ये। ओके, ये आपको थोड़ा सा नॉस्टैल्जिया देती है। इसके बाद आज हमारा प्रोग्राम ये है कि मैंने अपनी कुछ मेमोरीज़ को रिकॉल करना है। मैं अबाउट 28 ईयर्स अगो और अगले 3, 4, 5 साल तक काफ़ी ज़्यादा जहाँ पे नाश्ता दोपहर का खाना ही खाता रहा, तो मैं वहाँ पे आज अपनी मेमोरीज़ को रिकॉल करने के लिए जा रहा हूँ। आपके साथ भी शेयर करते हैं। स्टे विद अस। अहोन करो। अच्छा, ये भाई मैं आया हूँ गनीमुर्ग चने के ऊपर। मैं यहाँ पे बहुत अर्सा पहले 98, 99, 2000 के पास काफ़ी ज़्यादा चने खाता रहा। इनके पास भुना हुआ गोश्त भी हुआ करता था, जो कि आप ज़ाहिरी बात है इन्फ्लेशन और सारी चीज़ों की वजह से रखना बंद कर दिया। चने चेक करें ज़रा इनके, बहुत बड़ा बर्तन जो कि आमतौर पर अब रिवायत बन चुकी है। और चनों के अंदर अभी हमारे सामने भी आएंगे, प्लेट में भी चेक करेंगे। चिकन भी हमने देखा है, विल सी इट। और ज़बरदस्त। अच्छा, अब इनके पास पहले ये रिवायती तौर पर इनके पास सालन इस तरह नहीं हुआ करते थे, सिर्फ एक भुना हुआ गोश्त होता था, चने होते थे। लेकिन अब इन्होंने ऑफ कोर्स वक्त के साथ साथ कुछ साथ में दूसरी डिशेस भी रखनी है, जैसे दाल है, चिकन कोरमा है, पालक है, मिक्स सब्ज़ी है या आलू अंडा है। इनके पास छोटे पाए भी हैं, ये देखिए खूबसूरत लुकिंग पाए हैं। बता रहे हैं कि अब इन्होंने बिरयानी का ये जो चिकन टिक्का बिरयानी है ये रखते हैं, लेकिन अभी बहुत अर्ली का टाइम है इसलिए अभी रेडी नहीं हुई है सोफा। अच्छा जी, चने मेरे सामने आ चुके हैं। थिक ग्रेवी वाले चने हैं। थोड़ा सा कलर इनका लाइटर से टूवर्ड्स डार्क है। काली मिर्च नज़र आ रही है बीच में। और ये नाश्ते के चनों से आम तौर से थोड़े से डिफरेंट होते हैं, क्योंकि ये चने ये सर्व करते हैं लंच में भी और डिनर में भी। आई कैन रिकॉल कि ये वाले चने माइल्ड टेस्ट में नहीं हुआ करते थे, ये थोड़े स्पाइसी हुआ करते थे। आज देखते हैं कि क्या इनका टेस्ट वही है पहले वाला या कुछ चेंज हो गया है। और उसके साथ इन्होंने हमें नान दिया है, जो कि कम से कम इतना मज़े का लग रहा है कि इनवाइट कर रहा है कि भाई जल्दी करो और मुझे टेस्ट करो। लेट मी टेक अ बाइट एंड देन आई शेयर विद यू। सबसे पहले चनों को एक साइड से ट्राई करूँगा। जी एग्जैक्टली वही जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। ये माइल्ड नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं है। अभी मैंने फ़र्स्ट बाइट ली है, तो जैसे जैसे आगे चलूँगा तो असल टेस्ट आहिस्ता आहिस्ता आता भी जाएगा ऊपर के सामने। अभी हम कोफ्ता भी इनका ट्राई करके देखते हैं। ये देखिए, इसके अंदर आपको ये प्याज नज़र आ रहा होगा आई गेस, मसालों के साथ। तो मे बी ये इनका अपना प्रिपेयर किया हुआ हो। भाई कोफ्ता भी बहुत गुड है, माइल्ड सा टेस्ट है कोफ्ते के अंदर, लेकिन कोफ्ता अपना टेस्ट कुछ ना कुछ दे के जा रहा है। कोफ्ता भी बता के जा रहा है भाई मैं भी हूँ यहाँ पे। मुझे बहुत भूख लग रही है। लेट मी फिनिश इट एंड देन वी मीट टुगेदर। जी भाई, मैं बैठा हूँ गनी चने वालों के पास। एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा। सन 1998 की बात है, मैं लाहौर में आया, यहाँ पे एडमिशन लिया। तो इनिशियली हमें एक प्राइवेट हॉस्टल में फॉर कपल ऑफ मंथ्स रहना पड़ा। तो पहले दिन खाने के लिए मैं जब बाहर निकला तो उस वक्त यहाँ पे काफ़ी सारी चनों की दुकानें थी, आज भी हैं। आई डोंट नो कि किस बात में मुझे इनके पास ले आया, इनके पास बैठा, मैंने खाना खाया। उसके बाद मैं जितना अरसा लाहौर में रहा और लक्ष्मी चौक में मैंने जब भी चनों को खाया तो इन्हीं के पास में आया। बल्कि उस वक्त इनके पास मटन होता था तो वो भी कभी कभी ट्राई करता था, उसका भी बड़ा मज़ा आता था। नाउ द सीन इज़ कि मुझे नहीं मालूम कि बाकी चनों वालों के चने कितने अच्छे हैं। मैंने उनको रिव्यू नहीं किया, कभी टेस्ट भी नहीं किया। यकीनन सबके बहुत अच्छे होंगे। बस ये एक वसीला सा बन गया कि मैं फ़र्स्ट टाइम इनके पास आया था और आज 28 साल के बाद दोबारा से अपनी मेमोरीज़ को रिकॉल करने के लिए इनके पास आया हूँ। अभी की कहानी कुछ यूँ है कि मुझे लक्ष्मी चौक को, बीडन रोड को शूट करना है फॉर सम ऑफ आर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो लाहौरिये हैं और आजकल इसको मिस कर रहे होंगे प्रॉबली। स्पेशल मुबशर साहब के लिए, मुबशर शेख साहब के लिए मैं आपके लिए वीडियो शूट करना स्टार्ट करने लगा हूँ। ये मैं खड़ा हूँ, ये हमसे सामने लक्ष्मी मैंशन वाली बिल्डिंग नज़र आ रही है, उसके बिल्कुल साथ में
یہ لکشمی چوک نظر آ رہا ہے اور اس کے ساتھ میں یہ بٹ کڑائی کی لائن لگی ہوئی ہے. اس میں پلیز مجھے کمنٹ کر کے بتائیے گا, آپ یہاں کے بہت پرانے رہنے والے ہیں, کہ ان میں سے کون ہے جو سب سے پرانی شاپ ہوتی تھی. ٹھیک ہے جی. اور یہ میں بالکل بیڈن روڈ کے کارنر پہ آ گیا ہوں. مزہ نہ آئے اگر میں آپ کو مہر سویٹس نہ دکھاؤں. جی مہر سویٹس کے اوپر آپ کو یاد آ جائے گا یہ گرم گرم گلاب جامن, شاندار سی رس ملائی اور مزے کے رس گلے. یہ دیکھیں سموسے, او مائی گاڈ, ایسے سموسے اور ان کی شکل آپ کو شاید ہی کہیں نظر آئے. بیڈن روڈ کے اوپر انٹری, لیفٹ سائڈ کے اوپر امرتسری دہی بھلے, اور اس کے علاوہ یہاں پہ بہت ساری شاپس ہیں جو کہ آپ کو اندازہ ہی ہوگا فرنیچر کی, فرنیچر سے ریلیٹڈ ڈورز, ٹرمز, ونڈوز لائک دیٹ, اس طرح کی. اب ہم آگے چلتے جائیں گے تو آپ کو اس سے اندازہ ہوتا چلا جائے گا. جیسے یہ لیمینیٹس کی ہیں شاپس. اوکے بھائی, یہ جو بلڈنگ آپ کو نظر آ رہی ہے یہ بیک سائڈ ہے بیڈن ہوٹل کی. یہ جو اوپر آپ کو نظر آ رہے ہیں, اس میں ہم جب میں انیشلی لاہور میں آیا تو میں نے 1 to 2 months یہاں پہ کیا. بڑھتے ہوئے ہم اس انٹرسیکشن کے اوپر پہنچ گئے ہیں جس کے لیفٹ سائڈ کے اوپر اگر آپ نکلیں تو وہ اس طرف چلی جاتی ہے اسمبلی ہال کی طرف, اور اسی کی طرف رائل پارک کی طرف, اور رائٹ سائڈ کے اوپر یہ میکلوڈ روڈ کی طرف نکل جاتی ہے. یہاں سے میکلوڈ روڈ کی طرف, یہاں سے رائل پارک کی طرف, اور ہم سیدھے بیڈن روڈ کے اوپر. میں کوشش کروں گا ہر وہ چیز جو تھوڑی سی بھی جس کے اندر پاس کے کوئی رمق باقی ہے وہاں ہلکا سا رکوں, پرہیپس شاید اسی کے ساتھ آپ کی کوئی میموری جڑی ہوئی ہو. مجھے نہیں لگتا یہ آپ کا گھر ہوگا, لیکن پھر بھی میں یہاں رک کے اس ڈور کو شوٹ کر رہا ہوں. ابھی چلتے چلتے جو پہلی اسٹریٹ ہمیں کراس کرے گی یہاں پہ لیفٹ رائٹ, وہ میں آپ کو رحمان اسٹریٹ نمبر 10 اب اس کا نام ہے. آئی ڈونٹ نو کہ یہ کتنا پرانا نام ہے. فوکس تھوڑا زوم آؤٹ کیا ہے, کافی زیادہ زوم ان ہوا تھا. اب آپ کا فریم تھوڑا بڑا ہو گیا ہوگا, یو کین سی مور تھنگس. میں ٹرائی کر رہا ہوں جتنا آہستہ چل سکوں, اور ہم آہستہ آہستہ بڑھ رہے ہیں ریگل چوک چمن آئس کریم کی طرف. اور وہ سامنے آپ کو امرتسری سویٹ شاپ بھی نظر آ رہی ہوگی, جو کہ ان کا لکھا ہوا ہے ایئر آف اسٹیبلشمنٹ 1947. اسپیشل تہ والا بیسن کا پتیسا بنانے والے, واہ. اور وہاں تک جاتے جاتے یہ ایک لیفٹ سائڈ کے اوپر چھوٹی سی گلی ہے. اچھا, لاہور کی یہ ایک بڑی خوبصورت بات ہے, آپ ایک روڈ کے اندر انٹر ہوتے ہیں, دیٹ ڈیوائڈز انٹو 2, فردر دیٹ ڈیوائڈز انٹو 4, فردر دیٹ ڈیوائڈز انٹو 8, اور آپ اندر سے اندر گھستے چلے جاتے ہیں. سو بیسیکلی یہ ایک ایسا طرز تعمیر ہے کہ جس کے اندر ایک مین روڈ کے اوپر صرف ایک انٹری ایگزٹ دیا ہوتا ہے, اور اس کے اندر بہت زیادہ نیبرہڈز ہوتی ہیں اور ان کی اپنی اپنی پھر اسمال روڈز اور برانچز ہوتی ہیں. یہ ایک لحاظ سے نیبرہڈس کو فیملی لائف کے لیے بڑا اچھا بنا دیتا ہے میرے خیال میں. جب انٹری اور ایگزٹ پوائنٹس 1 سنگل روڈ رہ جائے یا میکس 2, تو کیا ہوتا ہے کہ اس سے آپ کی پوری نیبرہڈ کی سیفٹی اینڈ سیکورٹی میں انہینس ہو جاتی ہے. لیں جی, چمن آئس کریم کے سامنے کھڑا ہوں, اور اس سے پہلے یہ چھوٹی سی گلی اور اس کے اندر احاطہ ہے گو کہ بہت کچھ بدل گیا ہوگا. یہ ایک گلی اس طرف ہے, نان کی دکان, ایک یہ بلڈنگ, او مائن, اور ایک یہ بلڈنگ. مجھے فائنلی یاد آ گیا اس روڈ کا نام, جو بیڈن روڈ سے مکلوڈس کے بعد پہلے نمبر کے اوپر آتی ہے, کوپر روڈ.
جو کہ اس طرف رائل پارک اور آگے پنجاب اسمبلی کی طرف نکل جاتی ہے، اور اس طرف اس کا اینڈ ہوا کرتا تھا میکلوڈ کے اوپر. جب تک یہ اورنج ٹرین کا اسٹیشن نہیں بنا تھا، ہم اس کے بیچ میں سے ہم سڑک کراس کر کے میکلوڈ روڈ کو تو یہیں سے گزر کے میو ہاسپٹل کی طرف جایا کرتے تھے. اور وہاں پہ درمیان میں جو گرین بیلٹ ہوتی ہے اس کے اوپر ایک بورڈ بھی لگا ہوتا تھا کہ نئی دلی اتنے کلومیٹر. بڑا فیسینیٹنگ ٹائم. اور اب ہم بڑھ رہے ہیں کوپر روڈ اور میکلوڈ روڈ جہاں پہ ملتے ہیں اس انٹرسیکشن کی طرف. یہاں پہ رائٹ سائڈ کے اوپر یہ اتنا بڑا پلازا کھڑا ہو چکا ہے، اور یہ ہم ایگزیکٹلی اس پوائنٹ کے اوپر ہیں جہاں پہ کوپر روڈ میکلوڈ روڈ کو ٹچ کر رہی ہے. یہاں پہ کارنر کے اوپر مون لائٹ سینما ہوا کرتا تھا، جہاں سے یہ ساری ڈسکشن سٹارٹ ہوئی اینڈ دین. اور یہ وہ کارنر تھا مون لائٹ سینما کے باہر جس کے بارے میں مشہور تھا، آئی ڈونٹ نو کہ کتنا سچ اور کتنا جھوٹ، کہ یہاں پہ لوگوں نے اسپاٹ کیا تھا ساغر صدیقی شاعر ہوا کرتے تھے ان کو، جن کا ایک بڑا مشہور شعر بھی تھا، اگر میں صحیح طرح ریکال کر پاؤں تو، جس دور میں لٹ جائے غریبوں کی کمائی، اس دور کے حاکم سے بڑی بھول ہوئی ہے. تو یہ میکلوڈ روڈ ہے ٹورڈ جی پی او. میں تھوڑا کام کر کے واپس جانا چاہ رہا تھا، لیکن مہر سویٹ سے رس ملائی کھائے بغیر واپس جایا نہیں گیا. میں واپس ان کے پاس آیا ہوں، رس ملائی لیا، پرانے والا ٹیسٹ تھوڑا سا ریکال کرتے ہیں اور اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. نہیں، میں نے اس رس ملائی کی ملائی کو ٹیسٹ کیا ہے بھائی، ٹھنڈی میٹھی، اور جو ٹرو رس ملائی کی ملائی ہوتی ہے نا وہ بہت کم آپ کو ایسی ملے گی. میں نے تو کم از کم جتنی بھی رس ملائی آج تک کھائی ہے، اٹس ویری ریئر کہ آپ کو اس طرح کی ملائی مل جائے. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے آج کے لیے اجازت. امید ہے آپ کو اس میں سے ضرور کچھ ویلیو ملی ہوگی، کچھ یادیں آئی ہوں گی، کچھ مزے ریکال ہوئے ہوں گے. آئی ٹرولی انجوائڈ مائی ٹوڈیز وزٹ، اسپیشلی دی رس ملائی، گنی کے چنے اور یہ بیڈن روڈ کے اوپر ایک واک. ٹیک کیئر انٹل نیکسٹ ٹائم. بائی فار ناؤ.